आपकी तकरीर छोटी रही लेकिन बड़ी वज़नदार रही। बहुत से चीज़ों से आप लोग सबको, हम सबको आपकी नसीहतों से नवाजा है। इंशाअल्लाह आपकी बात के बराबर हम इंशाअल्लाह जो भी हमारे कामों काज होंगे हम आपसे रब्ता रखेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करने का और कौम को और यतीम बच्चों को खिदमत करने का जो भी है आपसे ताउन देंगे इंशाअल्लाह। अब मैं गुजारिश करता हूँ कि हमारे आली जनाब मौलाना शमशुद्दीन, पहले कभी मौका नहीं मिला आने का, लेकिन आज देखकर जो मसरत हो रही है कि इस इदारे ने एक ऐसा मकाम बनाया है जो ख़ुद एक मिसाल बन चुका है कि एक औक़ाफ़ी इदारा कैसा चलना चाहिए और उसको कैसे चलाना चाहिए। मैं बेहद कमेटी के सदर, सेक्रेटरी और अरकान को मुबारकबाद पेश करता हूँ और साथ ही शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि आज जो मसले मसाइल हम औक़ाफ़ी इदारों में देख रहे हैं ये बहुत ही मुश्किल घड़ी से गुज़र रहे हैं। औक़ाफ़ में जब अभी हमारे तनवीर सेठ साहब ने फरमाया कि आप जब मिनिस्टर रहे तो उन्होंने बहुत बड़े खिदमात अंजाम दिए हैं और बेहतर से बेहतर चलाने के हिदायत भी देते रहे, लेकिन जो मसले मसाइल औक़ाफ़ में आज देखे जा रहे हैं वो सिर्फ मैं समझता हूँ कि चंद शरपसंद हम में ही मौजूद हैं जो जिनसे अच्छे मकामात देखे नहीं जाते। तो मैं उन सब से गुजारिश करता हूँ कि जहाँ इदारा अच्छा चल रहा है वहाँ अननेसेसरी तकलीफ़ देना और उस काम को रोकने की कोशिश ना किया जाए, क्योंकि अगर औक़ाफ़ी इदारा अच्छा चलता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ एक इबादत में शामिल हो जाता है। औक़ाफ़ में काम करना और ख़िदमत करना ये इबादत में शामिल है और अगर उस इबादत में कोई खलल डालता है तो फिर वो अल्लाह की राह में कोई काम होने से रोकने की कोशिश कर रहा है। तो ये अगर हम सोच लें तो सोच समझ कर हमें अपना काम करने की ज़रूरत है। ज़्यादा तवील मैं गुफ्तगू नहीं करूँगा क्योंकि मौका नहीं है, लेकिन जो स्कॉलरशिप्स इस इदारे से दिए जा रहे हैं वो भी काबिल तारीफ़ है। मैं नहीं समझता हूँ कि शायद ही हिंदुस्तान में ऐसा कोई इदारा होगा जो 1 करोड़ से ज़्यादा, औक़ाफ़ी इदारा जो 1 करोड़ से ज़्यादा स्कॉलरशिप्स हर साल देता है। मेरे सुनने में तो नहीं आया है। मैं बिल्कुल ही दंग रहा जब मैंने ये सुना और बेहद मुझे खुशी हुई। और मैं आप सबसे ये कहना चाहता हूँ कि इस काम में, ऐसे नेक काम में जब जब मेरी ज़रूरत आपको होगी मैं आप लोगों के साथ हूँ। जो तलबा व तालिबात को स्कॉलरशिप मिल रही है और जो यहाँ के इदारों में पढ़ रहे हैं, बल्कि सारे हमारे कम्युनिटी के तलबा व तालिबात को यही कहूँगा कि आप लोग कभी ये ना समझें कि हम मुसलमान हैं तो हम में मुश्किलात पेश आएंगे या आगे हमको मुश्किल होगी।
یہ ذہن سے ہم کو ہٹا دینے کی ضرورت ہے. ہمیں جب کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو صرف اور صرف اتنا یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم جو کرنے جا رہے ہیں صحیح نیت سے کرنے جا رہے ہیں یا نہیں. ہم اگر کچھ پڑھنا چاہتے ہیں تو صحیح نیت سے کیا جائے. نیت جب اچھی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد ہوتی ہے. اسی اعتبار سے آپ لوگ آگے بڑھیں اور بڑا ایمبیشن رکھیں. ایمبیشن بڑا رکھنے سے ہی اللہ تعالیٰ اس میں مدد کرتا ہے اور آپ لوگوں کو بہتر سے بہتر مقام پہ پہنچائے گا انشاءاللہ. میں آخر میں بس دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب جو محنتیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہم سب کی محنتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں اور ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرمائیں. اور جن بچے یہاں پر پڑھ رہے ہیں اور اسکالرشپ حاصل کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دین و دنیا دونوں میں کامیاب عطا فرمائے. اور جو ہمارے کمیٹی کے اراکین یہاں محنتیں کر کر کے اس ادارے کو اوپر لے کے جا رہے ہیں میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کی بھی حفاظت فرمائے اور ان کے نیک نیتی کو اس کا اجر دے اور ان کو بھی اچھا مقام. ان بچوں کو دیکھ کر اور ان کی پیشانیوں کو دیکھ کر میں کوئی جوتشی تو ہوں نہیں, میں کوئی غیب دان یا غیب سے بتانے والا ہوں نہیں, کوئی معجزہ اور کرامت تو ہے نہیں کہ کون کیا بنے گا. اس بات پر تو ہے کہ کون کیا بنے گا وہ ہمیں معلوم نہیں, لیکن سب کچھ نہ کچھ بنیں گے اس پر تو یقین ہے. جناب کلدیپ نائر نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ ہر پتھر اپنے اندر ایک خوبصورت تصویر رکھتا ہے, شرط یہ ہے کہ محنت سے اس کو تراشا جائے. اگر محنت سے تراشا جائے تو وہ بڑی خوبصورت تصویر بن جاتی ہے. اور اس محنت سے تراشنے کے لیے امت کے افراد کو اللہ تعالیٰ نے تیار فرمایا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے اور حضرت عمر نے فرمایا تعال آؤ ہم لوگ آپس میں بات کریں, تم کو کیا پسند ہے ہم کو کیا پسند ہے, تم اپنی بات کا انتخاب کرو اور میں اپنی چنندہ چیز کا انتخاب کرتا ہوں. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اور دوسرے صحابہ نے یہ کہا کہ مجھے بہت دولت چاہیے تاکہ میں خوب بانٹوں. کسی نے کہا مجھے فلاں چیز چاہیے تاکہ میں یہ کروں. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے چند افراد چاہیے جن کو میں سنوارنا چاہتا ہوں اور بنانا چاہتا ہوں. اور یہ بات اور یہ خصوصیت حضرت عمر کی شانی ہو سکتی ہے, کوئی اور نہیں ہو سکتی. افراد سازی, انسان سازی اور انسانوں کو کمال تک پہنچانا یہ بہت بڑا کمال ہے. اور یہ مزاج امت کے اندر ہونا چاہیے کہ ہم ایسے افراد کو اپنے جو کمال تک پہنچنا چاہتے ہیں وہ کمال تک پہنچے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جگہ فرمایا نعم المال نعم الرجل, اچھا مال اچھے آدمی کے لیے, آدمی اچھا ہو تو مال بھی اچھا, اور اگر برا آدمی ہے تو اچھا مال بھی خراب ہو جاتا ہے. تو اچھا مال اگر اچھے آدمی کو مل جائے تو وہ صحیح جگہ پر خرچ کرے گا, اور ادارے کو بھی اگر اچھے لوگوں کو مل جائے تو وہ ادارہ بھی اچھا چلے گا. قرآن نے ایک اصول بتایا جو دو بات میں کہا کر چھوڑ چلا جاتا ہوں. قرآن نے کہا وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا, تم زمین میں فساد مت برپا کرو اس کے اصلاح کے بعد. پیغمبروں سے خطاب کر کے بتایا کہ پیغمبروں نے جب اچھا بنا دیا
تو اگر تم برا نہیں بنا سکتے ہو تو کم از کم یہ اچھا بنا نہیں سکتے ہو تو کم خراب ہی مت کرو، خراب مت کرو۔ خراب کرنے کا مزاج یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر اچھا بنا سکتے ہو تو بہت اچھا، اور اگر نہیں بنا سکتے ہو تو جو اچھا ہے، جتنا اچھا ہے اتنا رہنا چاہیے اور اس پر رہنے دو۔ لیکن ہماری قوم میں ایک بات ضرور ہے کہ اعتراضات زیادہ کرتے ہیں۔ بزرگوں، اپنی جگہ رہ کر اعتراض کرنا بہت آسان، لیکن کام کرنے والوں کو جو کٹھنائیاں اور پریشانیاں آتی ہیں، ان پریشانیوں کو ہم نہیں پہچانتے، وہ جانتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے ہم یہ کہتے ہیں، چلا جاتا ہوں ہنستا کھیلتا موج حوادث سے، چلا جاتا ہوں ہنستا کھیلتا موج حوادث سے۔ یہ موج حوادث ہیں جو پیچھے پیچھے آئیں گے، لیکن منزل ہماری اگر اپنی جگہ پر ہے تو ہم ہمیشہ ادھر کو دیکھیں گے، ادھر کو نہیں دیکھیں گے۔ جس آیت کی میں نے تلاوت کی اس کا ایک لفظ میں بتا دوں، حضرت علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے صاحب روح المعانی نے بڑی عجیب و غریب بات بتائی کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کو پہلے بتایا اور انسانوں کی محبت کو بعد میں بتایا۔ پھر تم محبت کرتے ہو، اللہ تم سے محبت کرتا ہے، اور پھر تم بھی ان سے محبت کرتے ہو، اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ یہاں اللہ نے اپنی محبت کو کیوں ظاہر کیا؟ علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وجہ یہ ہے کہ نیکیاں انسان اس اللہ کی محبت کی بنیاد پر کرتا ہے۔ اگر محبت نہ ہو تو نیکیاں نہیں کرے گا۔ کون نماز پڑھے گا؟ کون روزہ رکھے گا؟ کون زکوٰۃ دے گا؟ کون اللہ کے راستے میں خیرات کرے گا؟ کون اللہ کے راستے میں دے گا؟ کون غریبوں کا ہاتھ پکڑے گا اور کون یہ کرے گا؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کی محبت ہے، جس محبت کی بنیاد پر وہ کر رہا ہے۔ اور اگر وہ محبت نہ ہو تو نماز پڑھنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا، کچھ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوگا۔ میں خدمت کرنے والوں سے کہتا ہوں، اللہ کی محبت کو دیکھ کر چلو، لوگوں کو اعتراض کو دیکھ کر مت چلو۔ تو آخر دعوانا ان الحمدللہ۔ يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم لك الحمد كله ولك المجد كله ولك الشكر كله، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا اے اللہ مسلمانوں کی ہر ادارے کی حفاظت فرما، تجھ سے بڑھ کر کوئی محافظ نہیں، کوئی نگہبان نہیں، اے اللہ ان سب اداروں کی حفاظت فرما، امت کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، اے اللہ اگر اس امت کو تکلیف پہنچے گی پروردگار تو تیرے محبوب کو تکلیف پہنچے گی ایمان، اے اللہ تیری امت، اے اللہ اس بندے ان لوگوں کو اور تیرے ماننے والوں کو تکلیف پہنچتی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ ہوتا ہے مولا، اے اللہ ہم تو بڑے ناکارہ ہیں لیکن جناب یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چہرے مقدس کو دیکھ کر اس امت کی حفاظت فرما دی، اس امت کے بچوں کی حفاظت فرما دی، نیک بنا دے، صالح بنا دے، مطیع بنا دے، پرہیزگار بنا دے، متقی اور پرہیزگار بنا دے، اے اللہ اپنے فضل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما،
सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं सेंट जोसेफ पीयू कॉलेज से हूँ और मुझे 8,000 की स्कॉलरशिप मिली है, इसलिए मैं कमेटी वालों का शुक्रिया करता हूँ और इस ऑर्फनेज का भी शुक्रिया करता हूँ। जज़ाकल्लाह। मैं सेकंड पीयू। आगे क्या बनना? आगे मैं एरोस्पेस इंजीनियर करूँगा। ठीक है, शुक्रिया। पीयू कॉलेज से फर्स्ट PUC से। थैंक यू सो मच फॉर दिस चेक। हमारे वास्ते बहुत मेहनत होती है। हमारे अम्मी डायलिस पेशेंट कुछ भी कर को नहीं पढ़ा सकते थे, लेकिन इस चेक की मदद से कुछ कर सकती है, हमें कुछ पढ़ सकती है। यतीम खाने से बहुत बहुत शुक्रिया। हमें चेक मिली से वैसे हमें फ्यूचर बना सको, हमें पढ़ सकती है। क्या बनना चाहते हैं फ्यूचर में? IAS ऑफिसर। अभी PUC में है? अभी PUC में। मनोरमा गदक से। गदक से है? हाँ। अच्छा, PUC पढ़ रहे हैं? क्या पढ़ रहे हैं? फर्स्ट PU। फर्स्ट PU पढ़ रहे हैं? हाँ। तो क्या ये मिला आपको स्कॉलरशिप को? हाँ मिले। कितने मिले हैं? 8,000। 1 लाख? 8,000। 8,000? हाँ। कितनी मदद है? क्या कितना हेल्प होता है ये रकम से आपको? और मेरी कॉलेज फीस। बट आप गदक से इतने दूर आए ना, बस का चार्ज भी तो खर्चा हो जाएगा ना? हाँ होता, लेकिन हाफ कॉलेज फीस जाती मेरी। अच्छा, हाँ। कॉलेज फीस हो जाती है। हाँ। क्या बनना चाहते हैं आप? मेरा तो आगे कौन सा तो डिग्री करना, नहीं तो CA करना बोल के है। CA करने के बाद हाँ। जॉब के बाद जॉब करना चाहती है? हाँ जॉब। हाँ। हेल्प हुआ आपको इस? हाँ। आपका नाम क्या सर? बाबर साहब। तो क्या आपकी बेटी है? नहीं, मैं ये नवासी है। बेटी। हाँ। ओके, तो इतने दूर से आए आप गदक से? गदक से है। कैसा मालूम आपको स्कॉलरशिप देना? नहीं, पहले एक बार अप्लाई किए थे, उसके बाद में आया। वो थोड़ा ना थोड़ा मदद होता, नहीं फिर भी थोड़ा आया ना, बस होता है खुशी है, दूसरा क्या नहीं है। खर्चा तो हो जाता है, खर्चा कितना भी हो दे, लेकिन आया ना कोई खुशी, बस कितना भी हो दे। क्या उतने दूर से ट्रेन में आए आप? ट्रेन से आने जाने का खर्च भी तो बहुत? नहीं, यहाँ होता वो आने जाने का 2,000 रुपये खर्चा हो जाता। 4 जने आए, 2,000। 6,000 रुपये तो हाथ में बस। 6,000 रुपये की जरूरत नहीं है हमको, लेकिन आया ना, ये खुशी है बस। खुशी होता तो हेल्प करे, हेल्प कर दो। हमें अच्छा पढ़ाना, आज जो हेल्प इसलिए यहाँ आते हैं पढ़ाने के वास्ते। उनके अब्बा के जरूरत, अम्मी है? हम अम्मी हैं यहाँ। तो क्या बनाना चाहते हैं? उनकी मर्जी। हमें तो पढ़ाती तो कितना पढ़ना चाहती, अब बच्चा की। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Myself Sayyid Samir Pasha. I am studying in Shaheen Falcon PU College. I have got from Muslim Orphanage the 8,000 check for the scholarship. Thank you for the Muslim Orphanage and dear Amjad sir. Thank you very much for adopting the scholarship. तो क्या बोलना चाहेंगे? गए साल भी मैं आया था और स्कॉलरशिप मिली। बहुत बहुत शुक्रिया यतीम खाने की तरफ से, और मैं जज़ाकल्लाह कहना चाहूँगा अमजद सर को, शुक्रिया। और जो कि ये मेरे पापा 5 इयर्स के बैक मतलब कोविड में इंतकाल हो गए थे, तो ये 3-4 इयर्स से मुझे हेल्प कर रहे हैं। तो मैं बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ ये ऑर्फनेज कमेटी की। और मैं बहुत मतलब मास्टर्स कर रही हूँ, तो बहुत अच्छी बात है ये मेरे लिए कि इतना सारा हेल्प मुझे मिल रहा है। थैंक यू सो मच। 15,000। 15,000? हाँ 15,000। आगे क्या बनना चाहते हैं? जी मैं टीचर्स ट्रेनिंग करना चाहती हूँ। मास्टर्स कर रही हूँ MA, तो इसके बाद टीचर्स ट्रेनिंग करना चाहती हूँ, उसके बाद जो कि टीचर बनना चाहती हूँ। चेक मिले ना, क्या शुक्रिया? हाँ, मैं बहुत ज़्यादा दिल से शुक्रगुजार हूँ ये कमेटी की, जो मुझे इतना सब कुछ सपोर्ट कर रही है मेरे बैकग्राउंड मतलब मेरे ये एजुकेशन के लिए। तो मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। ये यतीम खाने से बोल रही। यहाँ तहे दिल से हमें शुक्रिया अदा करती। माँ बाप ने सब बच्चों को हर तरह से हेल्प है, कौन हुआ तो भी ले सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया। बच्चे बाप नहीं सो बच्चों को, माँ नहीं सो बच्चों को हेल्प है, तहे दिल से शुक्रिया अदा करती।